Welcome to GB Herald News. News alone cannot take you to the destination. We, the team of professional journalists, work untiringly to make your way easier. For unbiased, balanced, and vibrant news, views, interviews, and articles, please log in www.gbherald.com. मेरा नाम एहसाम है और मैं वाटर एंड पावर में एज अ कॉन्ट्रैक्ट बेस पे सब इंजीनियर काम करता हूं। तो हमने यहां से ABC केबल का जो स्टार्टिंग किया है, यहां से अलीआबाद से जो पहले जो ताजिक का जो प्रोग्राम था वो वहाँ ब्रेक हो गया था। अब यहां से हमने शुरू किया है, तो तकरीबन ये 15-20 दिन के दरमियान ये क्लियर हो जाएगा यहाँ अलीआबाद में। और हमारा काम करीमाबाद पे भी चल रहा है और इंशाअल्लाह होप तो ये डोरखन तक हमने टारगेट बनाया हुआ है। 20 दिन में इंशाअल्लाह कंप्लीट करेंगे और इंशाअल्लाह ये कंप्लीट हो जाएगा। और गुते आमी तंदुरोन लगे गुते नो तो मी बाजार एरिया नोटिस्तान बेस्ट सर मकेने खोले टूरिस्ट दुटान होलुम वे गने बेसन मसला नो मान से खोलो मी शुरुतान गुते बिशल यूं ही क्लियर में मी इंशाअल्लाह उके अपग्रेड में मी हर दिशलो में मी और करीमाबाद लो मी दुरो गुते जारी बिला और तकरीबन क्लियर ताने लेके बहुत कम टाइम तुम क्लियर में मी बाजार एरिया लो करीमाबाद। अच्छा मी तंगुते लाइन दुरोन छवान के अलीआबाद बाजार है गुतमी दुरो अलीआबाद बाजार चुमनी में सीधा हैदराबाद डोरखन खा मी गुतलाइन दुरो मनास बिला और गुते खेने मी बाजार एक अस्पताल रोड चुम काली रोड टर्दिमे बान इंशाल्लाह खोलम यार ने के डोरखन खा मी तस्बिला करीमाबाद साइड के लगा बिला और मी अलीआबाद स्टॉप पे मी खोलो लगाबान करीमाबाद लगाबान मी अलीआबाद मी बेर स्टॉप बान के मी खोलो लगाबान इंशाल्लाह मी कोशिश बिला के बेर मंसूर में मन के 20 दिन तो लगा में मी कोशिश बिला के अलीआबाद बाजार यार मामी का लाइन बिसुम के इते तुम बेहतर हन दुरो ने कोशिश लुबान मी गवर्नमेंट बेर मन मी अफसर तीन बांक ओवर को जो को सलाम बिला मितन मी गुत दुरोवर कोशिश ने तना खोलर सुमन और मी खोए बाजार बेर मन बाजार खू बांक खुवर का अमितन दुरोन ब्लैक गुते तुम खुवर को और फायदान में मी यार मामिता लाइन एंड बिलुम के इतोलो लाइन बार लूज मनास और इके चीज ने वाइड खुक बुट डिस्टर्ब बम इते तुम मुते बिला के खुवर को और शुआन महिला और मीमर का शुआन महिला हरलतन मनी में खुद डिस्टर्ब मई बम खू कारोबार लो बुट मसलेंग में बिसुम इते वाइड खुवर को और शुआन मनी में बेस हरलतन मनोमोलो मी बेशल के डाकोरटा तू शबम उके मिसिमो नाराज मैं बम बेस 2 मिनट ने गाना खुद जितना तू मन से बम लेकिन मी खुशी भी लगे गुते चीज़ में तो लाइन ना दोरो लगे गुते तुम खुर को और फायदा मनी मी एकदम लाइन दिल जन ए तुम बात में पचार कंप्लेन ने गाना ओ मैं बेस गुता लाइन में तम लगे या टमी हिक जमर लाइन लगा चमान इते वयटे कुसयार मी सतारा मी सनमिन के छुमार तारा ना मी सनमिन के इसे ते में को लांग में से तीक्ष्ण वजटे के इसे डिस्टर्ब मैं बम हरल तन मनी मी सिजांग दुई बिलुम निशास कुल सरातानी ते वेट मु जंग दु न सेनस मनी मी जंग दु बिलुम ते वेट यारम दुकानदार डिस्टर्ब मैं बम मो इंशाल्लाह इते चीज तुम जान छोड़ मनी मी के जान छोड़ मनी कंप्लेन इंशाल्लाह खुद तुम बादलो बाजार के अमल लगा महिला के तेलुम के मुमी असनाबाद सुमनी मटे खोले जे अस्पताल चो खामी लगा तान लेकिन अखरुम खामी मले कंप्लेन नती बिला के ते गुतलाई न लूज बिला या गुते चीजन लेकिन इंशाल्लाह खोलम यार ने के मुमी लगा बान खोलम यार ने के ते चीजन कंप्लेन ना टूटी मी कोशिश बिला के गुते महला मुतुल के मनी में कुल के गुते तुम यार ने इको योन उल के मनी में के मी इते तुम खुशी बिला और कोई तुम बाजार बेर मन बांक तो तुम खुश बाना पाना इतना जिमल मी लाइन इन दिल जन इत तुम बाला लेल में मी बस अच्छा ते बिला के यार रे अमी तनी पलासन नुकानी यार दो चमम कि मतलब दस्तानंग तनिन ये वो ने तनिन बेस मिसी शाट खतरा में बिलुम लेकिन गुतमु गुस्सा में सन मी तारन आगे सन लगा मनी भी के गुस्से तुम मर शाट के मसला पी इजी तरीका मी बेल्ट दिली असला मी
کے پہ تسبلا ایتن سنباد لو یار دواشن آرام کامی مدرو تسمے میبان یار پامی تن بلوم کی تو وقت بیچ شاٹ خطرہ میں بلوم حرالت تن منو ملو بیس حرالت منو سنباد لو پلاس انو کا یار دوسری خواہ کافی حرالت میں یاد دیار چون دو یار سن سنباد میں سی کرنٹ لگا مناس چانس میں بلوم اور ایک چیز ان بالکل ختم بنی سن مومی میں شاٹن ماٹن مناس خطرہ پی جب تک ممی یا تو دواشن مو امی کمی میرے کلیم پچھن بسان کے لاکاری نمی کم بسان کہ یار نے غیقیاں کرے تس چانس فلوم لیکن مو گتا وقت ایتے غیقی سسٹم بالکل کمپلیٹ فاش منی می ایتے یار نے آمین انکنی کھر حکم کے دل جام بس ای موریس کا ندرو چام لیکن مو ایتے لاک نتنین ایتے سسٹم ان فاش منی سان مو می ملے لاکارین بسان آمی کان لاکارین بسان کھولو مو مات تل چام کھولو جا پچھی ڈاکوٹا دوسن دل جبا کل آکار آمی تن بلا کے گتے دلی ہم سنباد لو میں نے کہ گتے یوں مشنتن لیقنتن گتے لاکار دلی اس آئے میں جب تک جیدانین کمپلین آفیس لو آرڈر میں منم سنباد لو می کمپلین منم سنباد لو می گتے نو کنی نیر نیا لائن کے دلی اس میں یبان اتے تم علاوہ میں نے دلی میں کہ انہیں جرمدار بھائی انہیں غیقی بھائی اور مو گتے وقت گوکے چیز می دلی بان کے گوکے چیز نے می مت شاٹ تسم بالکل محفوظ منان می گوکامی کان لاک چین بسنگ گوکے بازار لو عام منل کوے چان صرف ٹوٹل واٹر اینڈ پاور میمت ملاوا گوکے منل کا پی میملے جب آمی تن نیا لائنن بازار منش یا محلہ منش اتے میملے سروس لائن آمی تن نیا مکان دول جلا کہ انہیں آر یار منظوری ہو تم سنباد لو میملے گوکے مینی مین انہیں باندار ایر دل جان دل ان سنباد انہیں ایریار نیچے اور گوکے عام بازار اٹے اوے چان بالکل اوے چمان گوکے صرف می ملی میں مومن نے گسمی نیا تار وشمان اگر کھنے بندہ میں نے غیق نتن گسے تار چوم میں نے کھر چھیل نتن دل جائے کہ ان مجرم بھائی انہیں سزا یا چین می افسر تن کسن بلا کہ امین نے گتے چیزن یہ چمان کہ مال چنے یہ چانک کے اس بندے کا نام بتاؤ اور انہیں امین بھائی کے انہیں بندہ دین انہیں مجرم بھائی انہیں خلاف ایکشن میں گورنمنٹ ایکشن ہے چی پولیس ایکشن ہے چمن انہیں باقاعدہ سزا کیا ہے اس چانس بلا گتے چیز سم باقی می مرتے بلا گتے چیز امی تم بلا کہ گتے سم می مر گسولو می چابی طریقات چمان چابی لگا می چابی اٹ می ٹائٹ چان لگا منو سنبادلو گتے سنبادلو مو گکا دکان امی کان می اکھولا خادی میں بان کالج روڈ خا اکھولا خا کمپلیٹ منو سنبادلو جی ملا می دکان لو بجلی اپی لوس منی بھی اتا چیز سم جان چھوڑا منی می کوئی کہ کاروبار ہے مو 2 گھنٹان 3 گھنٹان 4 گھنٹان بجلی ہوئی چان کے اتو لو کہ می تکھتی مانو ملو کھوئے ڈسٹرپ میں بام اتے تم کھوئے بالکل آزاد مانو اوئی مو بجلی عزت کا ہویا چمان اور دوسرا ہن تے بلا کہ می گوکے نیا امی کا لائن لگا تان می لائن لگا تان لگا نے تن اتم بادلو گتو وقت گت امی سن وائرسن دی بھی کہ تے وائر دکان کافی بن بھی سن بن ونا سواجہ تے می گت درو کے سٹارٹ تان لیکن بیر من می پیار مو لائن می کٹ ہوتا کہ اکے لائن ممر گزارش تے بلا کہ منن مالکان ان بانک کے دمان مائی مو لائن دالتین بیسن عمر جملے می لائن دالتان نو سے جملے می بھائی بدنامی میبان کھوئے سے لائن درو چم کھوئے یہ غیق ہے تمن نسنین جی مل تے بلگ می گتا لائن موصلہ کھلو کھگی من ات تم بادل می یرس مارکیٹ تے چٹ می فاتح چن فاتح تم بعد جی مل ملنے کے سوچائی غیق ہے چم بدنامی میان می ایک چیز نومن سواجی منن با کلو دکاندار ہے امین مالکن با اچھا دکان گوئی مذاتی بلا ما امیت لائن می خاگی ٹھمان کے توقتی دمانین ما مائی مو لائن دالت ونک ما بوٹ شکریہ میں می اتو اومنش کے جمال کھوئے لائن خاگی بان کھوئے غیق تام نسنین جمال بیت بدنامی میابان بیس خود سمیار نے کہ کھوئے لائن خاگی ٹھان کھوئے غیق چنی چان نسنین می بدنام میں چان ایک چیز ان اومن سواجی بیس مالیل بلا کو تنایا لائن دل جان نسنین مالیل بلا دمانی مائی مو مارکیٹ مالکان تین من مانگ کے ممر گزارش تے بلا کہ دمان ما مائی مو لائن دالت من کہ ما بوٹ مہربانی میں می بوٹ شکریہ میں می ورسلام سلام. Thanks for watching. Send your comments on gbherald2015@gmail.com, gbheraldnews@gmail.com.